अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सादिया की लाइब्रेरी में आप सबको खुश आमदीद है। अगर आपको मेरी कहानियां पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और बेल के आइकन को लाजमी से प्रेस कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर मैं ला रही हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग और दिलचस्प कहानियां। मैंने थाने और हवालात के बहुत किस्से सुने थे, बहुत कहानियां पढ़ी थी। मैं गया में रोजाना थाने की इमारत से गुजरता था, लेकिन अंदर से थाना कभी नहीं देखा था। मेरी किसी पुलिस वाले से भी दोस्ती नहीं थी। मोहल्ले का एक शख्स पुलिस में मुलाजिम था, मुझे इसके चेहरे से डर लगता था। गया कि एक मोअज़्ज़ज़ घराने का चश्मो चिराग इस वक्त हवालात में बैठा था। एक हफ्ते में क्या से क्या हो गया, तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था कि ये दिन देखना नसीब होगा। अगर किसी तरह अब्बा और अम्मी को खबर हो गई कि उनका बेटा कातिल हो गया है तो इन दोनों की हरकतें कलब बंद हो जाएगी। कमजोर टांगों से इतनी तेज दौड़ने का यही नतीजा निकलता है। अब पछताने का क्या मौका है। मैंने इतराफ कर लिया और मुझे कत्ल की सजा भी मालूम है। काश सजा पाने से पहले मुझे ये मालूम हो जाए कि कोरा महफूज हाथों में पहुंच गई है। काश ऐसा ही हो, वरना मेरी रूह बेचैन रहेगी। मैंने अपनी रियाजत में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। मैंने अपनी दानिश में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। मैंने तो मौलवी साहब को मना किया था कि वो रात के वक्त दरिया के किनारे जाने का इरादा मुलतवी कर दें। हालात ठीक हो जाएंगे तो बहुत से दरियाओं के किनारे जाकर सैर करेंगे, मगर मौलवी साहब ने जिद की और मुझे यहाँ जहन्नम में फंसा कर ना जाने किधर चले गए। मुमकिन है मौलवी साहब के साथ भी कोई हादसा पेश आ गया हो। वो तन्हा दो बदमाशों का मुकाबला नहीं कर सकते थे। अगर वो सही सलामत है तो मुझे जरूर पूछने आएंगे। शायद आ जाएं या शायद ना आए। जब उन्हें ये मालूम होगा कि मेरी गर्दन पर 3 आदमियों का खून है तो वही मेरा नोशा पढ़ लेंगे और किसी उलझन से बचने के लिए मेरी खैर खबर लेने नहीं आएंगे। और अगर कोरा को गुंडों के कब्जे से आजाद कराने में कामयाब हो गए, जिसका इम्कान बहुत कम है, तो भी वो इधर नहीं आएंगे। इन्हें सारा मामला मालूम है। वो मुझसे किसी तरह अपना तल्क जाहिर नहीं करना चाहेंगे। फिर पुलिस उनके सुराग में लग जाएगी और कोरा तक पहुंच जाएगी। मौलवी साहब का ना आना ही बेहतर है। वो बेचारे मेरी वजह से क्यों उलझन में पड़े। अलील सुबह संतरी मुझे इंस्पेक्टर के कमरे में ले जा रहे थे। मेरा जोड़ जोड़ दुख रहा था, लेकिन अब किसी जख्म का एहसास नहीं था। मुर्दा आदमी को जख्म कहाँ सताते हैं। मैंने शेरवानी उतार कर दूर फेंक दी। हवालात की कोठरी से भी अजनबियत खत्म होती जा रही थी। एक संतरी ने सलाहों से पानी का गिलास अंदर कर दिया। मुंह धो ले, उसने हकारत से कहा। मुंह किसके लिए धोऊं? संतरी और थानेदार के लिए। मैंने गिलास के वहीं 2-3 छपके मुंह पर मारे और कुर्ते से पानी पोंछ के फिर अपनी जगह बैठ गया। संतरी ने फिर एक गिलास चाय सलाहों से मेरे हाथ में थमा दी। शक्कर में काला पानी घोल दिया गया था। कभी गिलास में चाय नहीं पी थी, मगर हवालात में भी नहीं रहा था। सब्र शुक्र करके एक घूंट भर के हलक से उतार ली। घर याद आने लगा। बहने, भाई, अब्बा, अम्मी और कोरा। न जाने कोरा पर क्या गुजरी होगी। मैंने उसे दुख ही दुख दिए। मुझे बेख्तियार रोना आ गया। संतरियों ने भी मेरी हिचकियों की आवाज सुन ली। आंसू ऐसे उमड़ उमड़ के आए कि खबर ही नहीं हुई कि कौन देख रहा है और कौन हंस रहा है। मुझ पर गशी तारी हो गई। फिर मैं अपने हाल से बेगाना हो गया। संतरियों ने अंदर आकर मुझे झिझोड़ा तो मुझे अपना पता चला। चलो अदालत में चलना है। संतरी की आवाज में पहले जैसी गरज नहीं थी। अब रोता क्यों है, चल उठ। उसके हाथ में हथकड़ियां थी। मैंने हाथ आगे कर दी। वो हासी वजनी हथकड़ियां थी। थाने की 4 दीवारें में खड़ी हुई बंद गाड़ी के करीब मुझे दूसरे नए सिपाहियों के सुपुर्द कर दिया गया और उन्होंने मुझे गाड़ी में ठूंस दिया। कोई 1 मील रास्ता तय किया होगा कि मेरे पहलू में बैठे हुए एक बूढ़े सिपाही ने तासुब से कहा, क्या कर लिया भाई, सूरत शक्ल से तू बुरा आदमी मालूम नहीं होता। मैंने एक सरदाह भरी, क्या तुम खामोश नहीं रह सकते? तेरी मर्जी भाई, तुझ पर तरस आता है, सिपाही ने हमदर्दी से कहा। मैंने अपनी पूरी जिंदगी में इससे कम उम्र कातिल नहीं देखा। मेरी खामोशी पर सिपाही भी चुप हो गया। गाड़ी मुतद्दल रफ्तार से चलती हुई एक जगह ठहर गई। सिपाहियों ने मुझे इशारा किया, चलो नाना जान के पास चलो, चाहो तो अपना बयान बदल देना, मैं पीर साहब से तेरे लिए जरूर दुआ कराऊंगा। एक सिपाही ने चुपके से कहा। वो मेरे इर्द गिर्द पहरा डाले हुए एक बड़ी इमारत में दाखिल हो गए। वहां गैर मामूली भीड़ थी। मुजरम, सिपाही, वकील, मुहर्रर, गवाह, तमाशबीन, अखबारी नुमाइंदे, फोटोग्राफर, हर किस्म का आदमी नजर आ रहा था। मालूम होता था जैसे सारा कलकत्ता मुजरिम है और आज ही सबका फैसला होने वाला है। 4 सिपाहियों और इंस्पेक्टर की सरकर्दगी में मुझे एक कमरे में पहुंचा दिया गया। हर शख्स मुझे हैरत से देख रहा था। लोग इशारे कर रहे थे और जिनकी नजरें मुझ पर नहीं पड़ी थी उन्हें मेरे दीदार के लिए उकसा रहे थे। दबी दबी सरगोशियां थीं। इंस्पेक्टर मेरे आगे हर इशारे से और सरगोशी से बेनियाज फहर के साथ हजूम के दरमियान गुजर रहा था। मेरा दम घुटने लगा। एक कमरे में दाखिल होकर इंस्पेक्टर ने मुझे स्टेट के सामने मेरी फाइल पेश कर दी। मैं करीबी दीवार से चिपका खड़ा रहा। फाइल के सरसी मुताले के बाद मुझे स्टेट ने ऐनक उतार कर मेरा जायजा लिया। ये है वो? उसने मुतजब होकर पूछा। ये कातिल है? जी जनाबे आली, उसने इतराफ कर लिया है। इंस्पेक्टर के इशारे पर मुझे मजिस्ट्रेट के रूबरू पेश कर दिया गया। उसने फिर ऐनक चढ़ाई और फाइल पढ़ने लगा। ये बयान इसी का है?
اس نے تذبذب سے پوچھا۔ جی جناب عالی، انسپیکٹر نے مختصر جواب دیا۔ مجسٹریٹ کوئی دیر کشمکش میں مبتلا رہا۔ تمہیں مزید 3 دن کا ریمانڈ درکار ہے، اس نے انسپیکٹر سے کہا۔ حالانکہ یہ کیس تو صاف ہے۔ ہماری تفتیش مکمل نہیں ہوئی جناب عالی، انسپیکٹر نے مؤدبانہ کہا۔ مجسٹریٹ نے کاغذ پر دستخط کر کے فائل پیشکار کی طرف بڑھا دی۔ مجھے دور بٹھا دیا گیا تھا۔ پھر انسپیکٹر اور مجسٹریٹ کے درمیان گفتگو ہوتی رہی، وہ میں نہیں سن سکا، مگر دور سے یہی ظاہر ہوتا تھا کہ مجسٹریٹ پر حیرت چھائی ہوئی ہے۔ وہ کبھی میری شکل دیکھتا تھا، کبھی انسپیکٹر کی فائل کی کاروائی مکمل ہو جانے کے بعد مجھے عدالت سے اٹھا لیا گیا اور جس طرح لایا گیا تھا اسی طرح واپس لے جا کر کوٹری میں بند کر دیا گیا۔ دوپہر کو ایک جلی ہوئی روٹی اور پتلی دال سلاخوں کے اندر سرکا دی گئی۔ وہ سمجھتے تھے کہ مجھے شاید بھوک لگی ہوگی۔ میں نے ناتواں آواز میں ان سے کہا، اسے لے جاؤ۔ کھا لو میاں جی، سنترے پچکار کر کہا۔ مجھے بھوک نہیں ہے۔ کیا کھانا پسند نہیں آیا؟ یہاں گوشت اور چکنی روٹی نہیں ملتی میاں جی، اس کی عادت ڈالو، آگے یہی کھانا پڑے گا۔ دال اور روٹی شام تک یوں ہی پڑی رہی اور میں گوشے میں سکڑا سمٹا بیٹھا رہا۔ شام تک کمزوری میں اور اضافہ ہو گیا۔ کوئی کلیجہ نوچ لیتا تھا، اچانک پھونک سی اٹھتی تھی، وہ آنکھوں میں ترمرے سے ناچنے لگتے تھے۔ کبھی ایسا خوف ہوتا تھا کہ سامنے کچھ نظر ہی نہیں آتا تھا، جسم میں سیٹیاں سی بج رہی تھی، اپنے آپ سے باتیں کرنے کی قوت بھی نہیں رہی تھی۔ ہر طرف سناٹا، ویرانی اور تنہائی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے یہ دیواریں مجھ پر گر جائیں گی اور دیواروں میں ابھرے ہوئے نوکیلے پتھر میرے سر پر پڑنے لگیں گے۔ شام کو پھر مجھے انسپیکٹر کے کمرے میں طلب کر لیا گیا اور سوالات کی تکرار کی گئی۔ میرے جوابات سے انہیں مایوسی ہوئی۔ ایک دن گزر گیا، میرے معدے میں غذا کا ایک دانہ بھی نہیں گیا۔ دوسرے دن دوپہر مجھے جبرن کھانا کھلا دیا گیا اور شام کو میرے منہ پر تماچے مارے گئے تاکہ میں اپنے بارے میں تفصیل سے بتاؤں۔ وہ لوگ مجھے نرمی سے سمجھاتے رہے اور مجھ پر تشدد بھی کرتے رہے، لیکن میں نے کچھ نہیں بتایا۔ میں اپنے پچھلے بیان پر اصرار کرتا رہا۔ میں نے چیخ کر ان سے کہا، جب میں نے اعتراف کر لیا ہے تو تم اور کیا چاہتے ہو؟ ہم تمہارے بارے میں کچھ اور جاننا چاہتے ہیں، اس کی کیا ضرورت ہے؟ اور تم جو سزا مناسب سمجھتے ہو مجھے دے دو، بار بار کیوں پریشان کرتے ہو؟ میں نے پہلی بار ان سے تلخی کے ساتھ بات کی۔ تمہیں پھانسی ہو جائے گی، پھر کیا ہوگا؟ میں نے زہر ہنس سے کہا، تم مر جاؤ گے، مجھے اب زندگی کی کوئی تمنا بھی نہیں ہے۔ لڑکے، ایک ادھیڑ عمر آفیسر نے شفقت سے میرے کاندھے پر ہاتھ رکھا، پولیس تمہاری دوست ہے، تمہیں اس کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے۔ ممکن ہے تم ہمیں کوئی ایسا نقطہ بتا دو جس سے تمہاری سزا کم ہو جائے، ہم عدالت میں تمہاری سفارش کر سکتے ہیں۔ میں نے جو کچھ کہا ہے اس کے سوا مجھے کچھ نہیں معلوم۔ کیا تمہیں کسی کا خوف ہے، کسی بدماش؟ اس نے ملائمت سے پوچھا۔ تم یقیناً کچھ چھپا رہے ہو۔ وہ خوف کی بات کر رہا تھا۔ اگر میں اسے بتا دیتا کہ مجھے کورا کا خوف ہے، کورا جو ایک معصوم اور ستم رسیدہ لڑکی ہے جس کے لیے میں نے گھر چھوڑ دیا اور نوبت یہاں تک پہنچی، جسے چھپانے کے لیے میں نے کیا نہیں کیا، کیا میں اسی کو تش تش بام کر دوں؟ میں اپنے خاندان کی رسوائی کا سبب بنوں اور اپنے باپ کو کہیں منہ دکھانے کے قابل نہ چھوڑوں؟ میں مولوی صاحب کو پریشان کروں کہ انہوں نے میرے ساتھ سلوک کیا؟ میں نے 2 قتل تو کیے ہی تھے، کانسٹیبل کو بھی ہلاک کر دیا تھا، اس کے 3 گواہ موجود ہیں، خود پولیس گواہ تھی۔ زیادہ باتیں کرنا فضول تھا، جو ہو گیا تھا وہ ہو گیا تھا، اور ممکن تھا کہ میں نے بتا دیتا اگر مجھے کلی طور پر یقین ہو جاتا کہ کورا کو گنڈے ہی لے کر گئے ہیں۔ مولوی صاحب ناکام ہو گئے، ایک سرا وہ پکڑ لیتے تو دور دور تک پہنچ جاتے، بات گیا تک جا پہنچتی۔ میں نے انہیں اپنا سرا ہی نہیں دیا۔ 3 دن بعد مجھے دوبارہ عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ میری حالت ان 3 دنوں میں مسلسل جاگنے اور فاقے کرنے سے ایسی ابتر ہو گئی تھی کہ مجسٹریٹ کو مجھے پہچاننے میں دشواری ہوئی۔ کیا یہ وہی لڑکا ہے؟ اور کھانا بھی نہیں کھلایا؟ ہم نے اس کے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا جناب عالی، مگر یہ بہت ڈھیٹ لڑکا ہے، اپنے بارے میں کچھ نہیں بتاتا۔ انسپیکٹر نے اپنی تلخی چھپانے کی ناکام کوشش کی۔ وہی سوال وہی جواب۔ آخر مجسٹریٹ نے فائل کا بغور جائزہ لینے کے بعد دستخط کر دیے۔ پیشکار نے مہر لگا دی اور مجھے حوالات سے جیل منتقل کر دیا گیا۔ حوالات کے ماحول سے جیل کی فضا بہت بہتر تھی۔ اس 4 دیواری میں آ کر میں نے سکون کی سانس لی، میرے پیروں میں بیڑیاں ڈال دی گئیں اور مجھے ایک تاریک کوٹری میں بند کر دیا گیا۔ کوٹری میں ایک شخص پہلے سے مقیم تھا، مجھے دیکھ کر اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ اور آنکھوں میں چمک ابھری۔ میں چپ چاپ ایک گوشے میں سمٹ گیا۔ وہ اپنی بیڑیاں ٹکراتا ہوا میرے پاس آیا، میری نظریں جھکی ہوئی تھی۔ اس نے درشتی سے میری تھوڑی اوپر اٹھائی اور غور سے میری آنکھوں میں جھانکنے لگا۔ لاڈلے، تو بھی یہاں آ گیا؟ میری آنکھوں میں آنسو لرزنے لگے۔ کمال ہے، تو نے اتنی عمر میں کمال کر دیا، کسے مارا؟ وہ تجسس سے بولا، خود کو مار دیا۔ میری آواز میں کوئی ایسی بات ضرور تھی کہ وہ میرے قریب بیٹھ گیا، میرے کانوں کے قریب ملاتے ہوئے رازداری سے بولا، 1 یا 2؟ 3۔ کیا کہا؟ 3؟ وہ اچھل پڑا۔ شاباش، اپنی قسمت بھی کیسی نیاری ہے میرے رب۔ وہ چھت کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، ڈر رہا تھا کہ کوئی زٹیل قسم کا آدمی ادھر نہ ڈال دیا جائے، جی دار آدمی دیا، تیرے صدقے جاؤں مالک۔ اس نے اچک کے میرے گال کا بوسہ لے لیا۔ میں نے گھور کر اسے دیکھا تو وہ ہنستے ہوئے بولا، کیا ہو گیا تھا لاڈلے؟
कुछ नहीं, मैंने बिगड़ कर कहा। वो बेतहाशा हंसने लगा। बिल्कुल नया नया जिंदगी में नया नया है, सब चीज तेरे लिए नई मालूम होती है प्यारे। जेल में भेदभाव कैसा? बता दे मेरी जान, बता दे, ईमान से दिल का बोझ हल्का हो जाएगा। अब तू इस कोठरी में आ गया है तो अपने को यार समझ। रोना चाहता है तो पहले रो ले, फिर बाद में तुझे बड़ी हंसी आएगी तो मेरी तरह हंसेगा। तजुर्बे की बात है। तुम कौन हो? मैंने सरासिमगी से पूछा। उसकी फिर हंसी छूट गई। वाह रब वाह, पूछता है तुम कौन हो, अपने आप को नहीं पहचानता? अरे जो तू है वही मैं हूँ, हम दोनों की एक ही जात है, एक ही धर्म है, एक ही मुकद्दर। लो भाई, ये लड़का तो कमाल का है। वो अजीब आदमी था। मैंने एक बार फिर कनखियों से उसे सर से पैर तक देखने की कोशिश की। वो मेरी तरह जेल का लिबास पहने हुए था। उसके पैरों में बेड़ियां थी, मेरे पैरों में भी। शायद उसने दाढ़ी बहुत दिन से नहीं बनाई थी। उसके दांत भी जर्द हो गए थे। तुम यहाँ कैसे आए? मैंने उचटते हुए उससे सवाल किया। हो मेरे भोले बादशाह, उसने मेरे गाल की चुटकी ले ली। इस सवाल से दूध की खुशबू आती है। अरे लाडले, उसने अपनी हंसी रोककर कहा, ये जगह उन्हीं लोगों के लिए बनी है जो कुछ करके आते हैं, कुछ खेल दिखा के आते हैं, एक या दो को मार के आते हैं। तो क्या तुमने भी किसी को कत्ल किया है? मगर तू मुझसे बाजी ले गया। मुझसे तो एक आदमी भी ठीक तरह ना सो पाया। तूने भला कैसे इन नाजुक हाथों से 3 को उतार दिया? मैंने तीनों के पेट में चाकू मार दिया। अरे वाह, उसने खिलखिला के कहा। जवारी थे? नहीं, मैंने मुंह बनाकर कहा। फिर कोई धोखा किया था? उसने आंख मार के कहा। मैंने वही बयान दोहराना शुरू कर दिया जो मैंने पुलिस को दिया था। वो खामोशी से सुनता रहा। जब कांस्टेबल के पेट में चाकू ताने की बात आई तो उसने दोनों हाथ बढ़ाकर मुझे अपने बाजू में समेट लिया। एक बार फिर से सुना मेरे शेर, उसने मुझे आजाद करते हुए कहा। यकीन नहीं आता। मैंने कांस्टेबल वाला वाकया उसे दोबारा सुनाया। तूने तो यार बड़े बड़े उस्तादों की ऐसी की तैसी कर दी, मगर ये तो बता, उन 2 शोधों ने तुझ पर हमला क्यों किया था? देख, कुछ छुपाना नहीं, ये थाना नहीं है, यारों का घर है। मुझे नहीं मालूम, बस उन्होंने अचानक मुझ पर वार कर दिया। अबे कोई वजह तो होगी, या वो साले पागल हो गए थे? पता नहीं वो मुझे क्या समझे थे, मैंने मासूमियत से कहा। मैं बताता हूँ, वो तुझे लोंडा समझे थे। तूने जरूर झगड़ा किया होगा लाडले, तूने इन्हें ठुकरा दिया होगा। क्या बात कर रहे हो? मैंने हैरत से पूछा। अबे जाने दे, वो मुस्कुराते हुए बोला। दरिया का किनारा हो, तन्हाई हो, रात हो और नीयत खराब हो तो जो भी ना हो थोड़ा है। तुम समझते हो मैं झूठ बोल रहा हूं? मैंने नाराजी से कहा। अरे नहीं, वो अपने कान पकड़ते हुए बोला। तू ही सच बोल रहा है। खैर अब नहीं तो फिर बता देगा, शर्म आती है। कैसी शर्म? अब ये जिक्र छोड़ो, ये बता केस में जान कितनी है? मैं इतराफ कर चुका हूँ। क्या? ये क्या कच्ची बात कह दी तूने? वो बिगड़े हुए तेवरों से बोला। यानी तूने हामी भर ली है? हाँ, कांस्टेबल के कत्ल के वक्त 3 और कांस्टेबल भी मौजूद थे। इनकार का क्या सवाल था? इनकार का क्या सवाल था? वो बरहम होकर बोला। अबे हम तो फांसी के फंदे पर भी इनकार करते रहेंगे। मुझे मालूम था कि इससे कुछ हासिल नहीं होगा। हासिल वासिल क्या, जरा आंख भी चोली रहती है और कभी कभी तुक्का भी लग जाता है। बयान बदल देना। उसने मेरे बाजू पर हाथ मारते हुए कहा। तुम जेल में पहली बार आए हो? मैंने पूछा। पहली बार? वो कहका लगाकर बोला। तू अभी मुझे नहीं जानता, बेइज्जती करता है कटोरे, ये तो अपना घर है। इस बार जरा ओछा हाथ पड़ गया तो इस बदबूदार कोठरी में रहना पड़ गया। बाहर बड़ी याद अल्लाह है। सरकारी वकील ने जान लड़ा दी है, लेकिन अपना टिड्डा वकील भी कुछ कम नहीं है शहजादे। नाकाम हो गया तो दाने दाने को तरसेगा। गोया तुम बच जाओगे। अबे अगर बचेंगे नहीं तो बचने की आस क्यों तोड़े? क्या तुम्हारे ख्याल में मैं बच सकता हूँ? मैंने तेजी से कहा। कोई वकील किया? मेरा तो कोई भी नहीं है, मैं इस दुनिया में तन्हा हूँ। देख, टिड्डे से बात करेंगे, साला क्या दाव पेच जानता है। सरकारी वकील को तो तिगनी का नाच नचा देता है, ऐसे ऐसे पॉइंट ढूंढ के लाता है, भरी अदालत चकरा कर रह जाती है। मगर मैंने मायूस लहजे में कहा, मुझे नहीं बचा सकेगा। ऐसी ना उम्मीदी। वो मेरी कमर पर हाथ मारते हुए बोला। कोशिश कर लेने में क्या हर्ज है, टिड्डे को आने दे, मैं बात करता हूँ। नहीं, किसी से बात ना करना, फिर बहुत सी बातें फैलेंगी। जिंदगी बड़ी चीज है लाडले, इतनी जल्दी घबरा गया? अभी तेरी उम्र ही क्या है, अपना हाल देख। आधी से ज्यादा गुजर चुकी है, फिर भी जीने की आरजू है। कुछ नशा वशा करता है? उसने आहिस्तगी से पूछा। नहीं, मैंने आज तक सिगरेट भी नहीं पी। बिल्कुल कोरा है। वो हंसने लगा। तुम बार बार हंसते क्यों हो? मैंने नागवारी से कहा। वो एकदम संजीदा हो गया और एक ठंडी सांस लेकर बोला। लाडले, क्या हंसना भी बंद कर दे? ये हंसी तो जिंदा रखे हुए है, अपन तो सारी बातें हंसी में उड़ा देते हैं, वरना इस दुनिया में क्या रखा है ये दुनिया। वो कर्मनाक लहजे में बोला। बड़ा रुलाती है प्यारे, बहुत जालिम है ये। वैसे हंसी में डाल देता हूँ। इसका नाम विट्ठल था, छोटे छोटे बालों की दाढ़ी और घनी मूंछों वाला विट्ठल। आवाज गरजदार, लहजा तलख, हंसी भी जहरीली।
میں شروع میں اس سے جھجکتا رہا، مجھے اس سے خوف آتا تھا، لیکن پہلے ہی دن شام تک اس نے اتنی باتیں کی کہ مجھے اس کے متعلق اپنی رائے بدلنی پڑی۔ وہ ایک قتل کر کے آیا تھا، کلکتے کے ایک بدماش کا قتل، وہ خود بھی بہت بڑا بدماش تھا، گنڈوں کے ایک بڑے گروہ کا سرانہ۔ وٹھل پٹنے سے تعلق رکھتا تھا۔ پٹنے میں اس کے ساتھ بے طرفے ایسے حادثات پیش آئے کہ اس نے اپنا آبائی شہر چھوڑ دیا اور کلکتے چلا آیا۔ یہاں ترقی کرتے کرتے وہ بدماشوں کا بادشاہ بن گیا۔ وہ اونچی اونچی کڑوی کسیلی باتیں کرتا تھا، معلوم ہوتا تھا جیسے دنیا میں کسی سے نہیں ڈرتا۔ وہ بار بار جیل آتا تھا، یہاں کے سب لوگ اس سے واقف تھے۔ ہماری کوٹری پر تعینات سنتری بھی اسے اچھی طرح جانتا تھا۔ جب رات کا کھانا کھایا تو سنتری نے چپکے سے ایک تھیلا اس کی طرف اچھال دیا، اس میں سموسے رکھے ہوئے تھے۔ وٹھل نے کھانے پر مجھے اپنے ساتھ بٹھا لیا اور 4 دن بعد نہ جانے کیوں میں نے بہت اطمینان سے جیل کا کھانا کھایا۔ پتلا شوربہ، ادھ پکی روٹیاں اور دال، پیالے مٹی کے تھے۔ رات کو ہم دونوں ساتھ ساتھ لیٹ گئے۔ میرے ساتھ وٹھل کے رویے میں خاصی تبدیلی آ گئی تھی۔ ہم اپنے بازو کا تکیہ بنائے ایک دوسرے کے سامنے کروٹ لیے لیٹے تھے۔ اگر وٹھل نہ ہوتا تو مجھے جیل کے آداب سمجھنے میں بڑی دشواری ہوتی۔ اس مختصر تاریک کوٹری میں میرا دم نکل جاتا۔ میں نے دیکھا کہ وہ باتیں کرتے کرتے کہیں گم ہو جاتا ہے اور چھت کو گھورنے لگتا ہے، آہیں بھرنے لگتا ہے، پھر اچانک ہڑبڑا کر مجھ سے باتیں شروع کر دیتا ہے۔ میں نے اپنے بارے میں اسے کچھ زیادہ نہیں بتایا تھا، لیکن مجھے احساس تھا کہ اسے میری باتوں پر یقین نہیں آیا ہے۔ وہ ہنسنے اور کہہ کے لگانے لگتا تھا۔ اس نے میرا نام بھی نہیں پوچھا تھا، مجھے مسلسل لاڈلے کہہ کر ہی مخاطب کر رہا تھا۔ مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ میں آدھی رات کے وقت اٹھ کے کوٹری میں ٹہلنے لگا۔ بیڑیوں کی آواز سے سنتری چونک گئے۔ انہوں نے مجھے حکم دیا کہ میں چپ چاپ لیٹ جاؤں۔ شاید وٹھل بھی جاگ رہا تھا۔ سنتری کی آواز سن کر اس نے ایک طویل انگڑائی لی۔ سناٹے میں اس کی ہڈیاں چٹکنے کی آواز دور تک گئی ہوگی۔ اس نے کھردرے لہجے میں آواز بلند کی، کیا ہے سنتری، کیوں بگڑ رہے ہو؟ ابھی نیا نیا ہے، پہلی رات اس طرح گزرتی ہے، رفتہ رفتہ عادی ہو جائے گا۔ پھر وہ مجھ سے مخاطب ہوا، سو جا لاڈلے، سو جا، یہ تو باہر ہی سے حکم بلند کرتے رہتے ہیں، اندر آ کے دیکھے تو نانی یاد آ جائے، زمین کتنی سخت ہوتی ہے۔ میں دیوار سے ٹیک لگا کے بیٹھ گیا۔ سیلن اور تاریکی کی وجہ سے کوٹری میں طرح طرح کے کیڑے مکوڑے موجود تھے۔ وٹھل بھی میرے قریب آ کر بیٹھ گیا۔ لاڈلے، اس نے نرمی سے کہا، تو واقعی کوئی شہزادہ معلوم ہوتا ہے، اس نامراد شہر میں کیسے پھنس گیا؟ بس جو لکھا تھا وہ پورا ہوا۔ میری آواز بھرا گئی، لے یہ چادر اوڑھ لے، کیڑوں سے بچا رہے گا، ورنہ تیری نازک جلد خراب ہو جائے گی۔ اب گھر کے بستر کا خیال چھوڑ دے۔ کیسا گھر؟ میں نے آہ بھر کر کہا۔ اس نے اپنی چادر میرے جسم پر ڈال دی۔ یہ سنتریوں کی مہربانی ہے، رات کو چادر مجھے دے دیتے ہیں اور صبح ہوتے ہی واپس لے لیتے ہیں۔ نہیں، پھر تم کیا اڑو گے؟ تم سچ کہتے ہو، مجھے سب چیزوں کا عادی ہونا چاہیے، میں نے چادر اسے واپس کرتے ہوئے کہا۔ اب جی مت جلا لاڈلے، تکلف مت کر، جو بات میں کہوں مان لیا کر، مجھے حکم دینے کی کچھ عادت ہو گئی ہے۔ وٹھل اور میں یوں ہی ساکت و سامت رات گئے تک بیٹھے رہے۔ دوسرے دن تعطیل تھی، اس لیے مجھے عدالت پہ پیش نہیں کیا گیا۔ وٹھل نے بتایا کہ اب مجھے سیشن کورٹ کے سپرد کیا جائے گا۔ بیانات، جرا اور پورے واقعے کی اکھاڑ پچھاڑ ہوگی۔ وکیل عدالت میں عورتوں کی طرح ایک دوسرے کو کوسنے دیں گے اور پہلوانوں کی طرح عدالت کے اکھاڑے میں داؤ پر داؤ لگائیں گے۔ وہ مجھے کچہری کی اصطلاحیں اس طرح سمجھا رہا تھا جیسے کوئی وکیل ہو۔ دوسرے دن اس کا ٹڈا وکیلوں سے ملنے کے لیے جیل آیا۔ وہ واقعی ٹڈا تھا، سیاہ فام اور پستہ کامت، اس کے گال اندر دھنسے ہوئے تھے اور ناک پر موٹی سی اینک رکھی ہوئی تھی۔ پہلے تو ٹڈا وکیل وٹھل سے اس کے کیس کی پیچیدگی کے متعلق گفتگو کرتا رہا۔ وٹھل کے ماتھے پر شکن تک نہیں آئی۔ پھر وٹھل نے اسے میرا تعارف کرایا۔ وکیل میری متصر ردا سن کر کچھ دیر سوچتا رہا۔ وٹھل نے مجھے کوہنی ماری، دیکھا کوئی پوائنٹ لا رہا ہے، چت کر دے گا سرکاری وکیل کو، ناک کو چنے چبوا دے گا۔ چھوٹا ہے مگر کھوٹا نہیں ہے، اس چھوٹے سے جسم میں عقل ہی عقل بھری ہوئی ہے۔ چند لمحے غور و فکر کرنے کے بعد ٹڈے وکیل نے مجھے مشورہ دیا کہ میں عدالت میں امر بیان پر جمع رہوں اور بہت کم بات کرنے کی کوشش کروں۔ اس پر وٹھل وکیل کو برا بلا کہنے لگا کہ وہ غلط مشورہ دے رہا ہے۔ دیکھو ٹڈے صاحب، کوئی ایسا تیر چلاؤ کہ سیدھا جج کے دل میں جا کر لگے اور ترس کھا کے سے ایک دم رہا کر دے۔ یہ ناممکن ہے، وٹھل، وکیل نے سکون سے کہا۔ ناممکن؟ وٹھل ناراض ہو کر بولا، مجھے اس لفظ سے نفرت ہے۔ مجھے معلوم تھا کہ وکیل کا یہی جواب ہوگا۔ اس نے میرے معاملے میں دلچسپی نہیں لی تھی۔ وٹھل اس پر گرم ہوتا رہا اور اسے گالیاں دینے لگا۔ ٹڈا وکیل وٹھل کا مزاج خوب سمجھتا تھا، اس لیے اپنا بیگ دبا کے چپ چاپ چلا گیا۔ اگلے دن مجھے اور وٹھل دونوں کو ساتھ ہی گاڑی میں بٹھایا گیا۔ کچہری میں ہم جدا ہو گئے۔ مجھے ایک جج کے سامنے پیش کر دیا گیا، پھر پیشیوں کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا۔ سرکار کی طرف سے مجھے اپنی صفائی کے لیے ایک وکیل دیا گیا۔ وکیل نے مجھ سے بہت کچھ پوچھنا چاہا، اس نے کچھ گلوانے کے لیے مجھ سے جھوٹ بھی بولے، مجھے ڈرایا، دھمکایا، عاجزی سے بھی پوچھا، غصے سے بھی، لیکن میں نے اپنے بیان میں کوئی تبدیلی نہیں کی۔ مجھے عدالت پہ پیش کیا جاتا رہا اور ان سوالات کی تکرار ہوتی رہی جو تھانے میں کیے گئے تھے۔ ایک ایک نقطے پر بحث ہوتی۔ تینوں کانسٹیبل گواہوں نے میرے خلاف بیانات دیے۔ چاقو اور مالا دونوں چیزیں عدالت پہ پیش کی گئی۔ چاقو پر میری انگلیوں کے نشانات تھے اور مالا جوہریوں کی رپورٹ کے مطابق سچے موتیوں کی ایک بیش قیمت مالا تھی۔